अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाजरीन, मार्केट के सेंटिमेंट्स और इकोनॉमिक एक्टिविटी काफ़ी हद तक स्लो डाउन होती हुई दिखाई दे रही है। क्लैरिटी का वेट किया जा रहा है। इन्वेस्टर्स काफ़ी रिलक्टेंट दिखाई दे रहे हैं। कॉशियसनेस मार्केट के अंदर भी देखी जा रही है। आज वीक का स्टार्टिंग ऑफ द डे हम कह सकते हैं काफ़ी हद तक नेगेटिव देखा गया। मार्केट के अंदर डाउनवर्ड ट्रेंड शो किया जा रहा है और साथ साथ एक कॉशियसनेस इसलिए भी है क्योंकि जब तक इकोनॉमिक टर्म्स एंड कंडीशन या फिर हम कह सकते हैं रूल्स सेट होते हुए या वो क्लीशेज दिखाई ना दें जिसका मार्केट वेट कर रही है, जब तक वो क्लियर नहीं होंगे मार्केट में हम कह सकते हैं कि अनसर्टेनिटी रहेगी या फिर एक कॉशियसनेस बरकरार रहेगी। और साथ साथ हम ये भी कह सकते हैं कि इन्वेस्टर्स वेट एंड सी की पोजीशंस में भी हैं, जिसकी वजह से हम एक ऑफलोड पोजीशंस नहीं देख सकते बल्कि एक हम कह सकते हैं एक क्वाइट एंड काम सिचुएशन भी देखी जा रही है। फ्राइडे के दिन ये एक्सपेक्टेशन थी कि मंडे को जब मार्केट स्टार्ट होगी तो काफ़ी हद तक क्लैरिटी आ जाएगी, लेकिन अभी हम कह सकते हैं कि क्लैरिटी आ तो रही है, लेकिन वो क्लैरिटी जो कि आईएमएफ पर्सपेक्टिव से वेट किया जा रहा है वो अभी तक मिसिंग है। यहाँ पर अगर चीज़ें सेट हो जाएं, मिसिंगनेस अगर जो है वो कंटिन्यू हो जाए तो मार्केट में दोबारा नेगेटिविटी आ जाएगी। और अगर चीज़ें जो है वो क्वाइट एंड काम सिचुएशन की तरफ यानी कि आईएमएफ की क्लैरिटी और सब्सिडीज़ जो है वो ख़त्म कर दी जाएँ तो चीज़ें बेहतरी की तरफ आ सकती हैं। तो ये मार्केट और इकोनॉमी की कंडीशन। अगर मार्केट के नंबर्स की बात की जाए तो 42,500 साइकोलॉजिकल बैरियर अबव क्लोजर दिखाई देता है, लेकिन जो मार्केट जिस सपोर्ट लेवल को मार्केट जो है वो इंटैक्ट रखी हुई थी वो लूज होता हुआ दिखाई दिया है। फर्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। लेट्स हैव अ लुक ऑन डेली हाइलाइट्स। आज की मार्केट की परफॉर्मेंस देखते चलते हैं। ओपन हुई मार्केट 43,486.46 के लेवल पर। हायर साइड मार्केट गई 43,486.46 सेम एज द ओपनिंग। लोअर वाज 42,375.39 एंड फाइनली क्लोजर 42,667.32 का डिक्लाइन, यानी कि हम कह सकते हैं कि 8.19.14 का एक शार्प डिक्लाइन देखा गया है। 500 पॉइंट्स की एक्सपेक्टेशन थी, लेकिन अब यहाँ पे थोड़ा सा एक ज़्यादा नेगेटिविटी देखी जा रही है। नेक्स्टली टर्नओवर में 250.44 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए हैं और फ्राइडे के मुकाबले में गेंस देखे जाते हैं 42.36 मिलियन शेयर्स के। वैल्यू रही 8.9 बिलियन रुपीस। वॉल्यूम लीडर्स में ओनली वन स्क्रिप्ट बीइंग इन ग्रीन टेरिटरी। लोटे केमिकल्स इसको लीड कर रहे हैं 1.16 के इजाफे के साथ। 27 पे क्लोजर, 18.14 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड। पीआरएल सेकंड स्कॉट पे 0.57 का डिक्लाइन देखा गया। 14.84 पे क्लोजर रहा। 18.06 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। साइनर्जी थर्ड स्कॉट पे 0.31 का डिक्लाइन। 5.18 पे क्लोजर, 14.16 का कारोबार रहा। दो स्क्रिप्ट्स हम कह सकते हैं कि रिफाइनरी सेक्टर से ताल्लुक़ रखते हुए जो है वो वॉल्यूम लीडर्स में दिखाई दे रहे हैं। इट मीन्स कि अगेन जो एक रिफाइनरी पॉलिसी की बात की जा रही है वो अभी रिलक्टेंट ही दिखाई दे रही है और यहाँ पे यही दिखाई दे रहा है कि रिफाइनरी पॉलिसी में अभी कुछ डिले है, जिसकी वजह से ये स्क्रिप्ट्स काफ़ी हद तक अप्रिशिएट भी हो जाते हैं और फिर जब नाउम्मीदी हो जाती है तो अगेन ये एक स्क्रिप्ट जो है वो डाउनवर्ड भी ट्रेड करते हैं। नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करने वाले हैं इकोनॉमिक कंडीशन के हवाले से, वही क्लैरिटी जिसका मार्केट भी वेट कर रही है। साथ साथ कुछ हम कह सकते हैं कि पास्ट गवर्नमेंट के कुछ इनिशिएटिव्स जो टाइमली नहीं थे जिसके रिपरकशंस अब आ रहे हैं, या कुछ डिसीजंस जो कि ज़्यादा हम कह सकते हैं निगोशिएट हो सकते थे वो जो है वो एक्सेप्टेबल नहीं हो सकते थे उस वक्त, लेकिन वो एक्सेप्ट कर लिए गए, तो उनके क्या इम्पैक्ट हैं, क्या उनके कॉन्सिक्वेंसेज अभी आ रहे हैं, वो आज हम डिस्कस करेंगे। साथ साथ फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा है कि जो ऑयल प्राइसेस हैं, इंटरनेशनली ऑयल प्राइस के हवाले से जो है अभी तक एक इम्पैक्ट ज़्यादा आ रहा है, लेकिन लोकल मार्केट में उसको पास ऑन नहीं किया जा रहा। तो क्या ये सब्सिडीज़ कंटिन्यू रहेंगी, क्योंकि ऐसा ये देखा जा रहा है कि इंटरनेशनल ऑयल प्राइस जो है वो डेली बेसिस पे फ्लक्चुएट करते हुए और इम्पैक्ट देते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो क्या हमें उसको मैनेज करना और क्या हमें उसको सब्सिडी कंटिन्यू रखना, यही अगर करते रहेंगे तो फिर IMF हमारे लिए जो है वो बैकफुट होता हुआ दिखाई देगा। तो ये क्या इशूज़ हैं और इसको कैसे टैकल किया जाएगा वो भी आज हम डिस्कस करेंगे। साथ साथ करंट अकाउंट डेफिसिट के हवाले से, क्योंकि आने वाले दिनों में बजट आ रहा है, हमारे पास डेफिसिट बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, तो इसको कैसे कंट्रोल किया जाए। एक्सक्लूसिव पैनल हमारे साथ मौजूद हैं, उनको खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं शब्बीर मंशा साहब, आप वाइस प्रेसिडेंट हैं FPCCI के एंड बिजनेसमैन हैं आप। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद अकमल साहब, आप इकोनॉमिस्ट भी हैं, एनालिस्ट भी हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। चलें जी, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं और टॉपिक्स भी हमारे पास जो है वो मौजूद हैं। गर्मी की शिद्दत भी ज़्यादा है और इकोनॉमिक सूरत हाल में भी कुछ ज़्यादा गर्मा गर्मी दिखाई देती है। तो शब्बीर मंशा साहब, क्या कहेंगे आप, कैसे डिस्क्राइब करेंगे इस पूरी बिगड़ती हुई सूरत हाल को?
بہت زیادہ تشویشناک حالات ہیں اس وقت. جس طرح کے ڈالر کے ریٹس کے جو اس وقت 194.5 اینڈ 195 کی رینج کو ٹچ کر رہا ہے, جو کہ مستقلی بہت سارا کنسرن شو کر رہا ہے امپورٹس کے بل کو انکریز کرتے ہوئے, فسکل ڈیفیسٹ کو, آئی ایم ایف کے ڈیسیشنز کو امپلیمنٹ ہونے کے لیے. اور یہ سارے معاملات جب تک ایک کسی سرٹینٹی پہ نہیں آئیں گے اس وقت تک انویسٹرز یا بزنس جو ہے وہ کسی بھی طرح سے کمفرٹ فیل نہیں کرے گا. اور آئی ایم ایف کو تو ہم نارملی بلیم نہیں کر سکتے, کیونکہ آئی ایم ایف تو ایک فائنینشیل انسٹیٹیوشن ہے اور وہ اپنے معاملات کو اپنے طریقے لے کے چلنا چاہیں گے. رائٹ. چلیں جی, انٹروڈکٹری کامنٹ اکمل صاحب سے بھی لے لیتے ہیں. اکمل صاحب کیا کہیں گے آپ؟ یہاں پر جو ہے وہ چیزیں تھوڑی سی میس کی صورتحال اختیار کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. ایک طرف آئی ایم ایف کی کنڈیشنز, دوسری طرف یہاں پہ ایک پاپولر ڈیسیجنز کی بھی ضرورت ہے. گورنمنٹ بھی چاہتی ہے کہ عوام کو سب سے زیادہ ریلیف دیا جائے, تو اس لیے پیٹرولیم کی مصنوعات کی قیمتیں پاس آن نہیں کی جا رہی ہے. اس طریقے سے ڈفرینٹ اور بھی انفلیشنری نمبرز ہیں. تو کیسے اس ڈیفیسٹ کو کنٹرول کیا جائے گا اور کیسے عوام میں بھی یہ امید جگا کے رکھی جائے گی کہ نہیں اب سب کچھ بہتر ہو جائے گا؟ اچھا, اس وقت جو ہے نا وہ جو اکنامک انسٹیبلٹی نظر آ رہی ہے اس کی دیگر وجوہات کے ساتھ ساتھ ایک وجہ ہماری تھوڑی سی پولیٹیکل جو ہے وہ انسٹیبلٹی بھی ہے. اور اس میں انفارچونیٹلی آپ اگر دیکھیں تو اپوزیشن کا رول بہت زیادہ اچھا نہیں ہے, خاص طور پہ یہ جلسے جلوس اور اس طرح کی جب انسرٹن انوائرمنٹ ہوتا ہے تو بزنس مین ہو یا عام پبلک ہو تو فائنینشیل ایکٹیویٹیز میں اتنا زیادہ ان کا انٹرسٹ نہیں رہتا جب تک کہ کوئی پراپر وے نظر نہ آ رہا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب اس وقت پوزیشن یہ ہے کہ کوئی بھی نہیں کہہ سکتا کہ حکومت کا کیا ہوگا یا کس طریقے سے آگے چلے گی یا نہیں چلے گی. ہمارا تو خیال یہ ہے کہ اس حکومت کو ٹائم ملنا چاہیے تاکہ ٹھیک ہے 1.5 سال اسمبلی کی مدت میں رہ گیا تاکہ وہ پراپر جو ہے وہ اپنا بجٹ پیش کر سکیں. اب اگر ان کو آپ ٹائم نہیں دیں گے اور ایک افراتفری کی جو ہے نا وہ سچویشن جو ہے وہ کنٹینیو رہے گی تو الٹیمیٹلی ہمارے جو معاشی اشاریے ہیں وہ نیگیٹیوٹی کی طرف جائیں گے. فار ایگزامپل میں اب بات کرتا ہوں, اس کی ایک بڑی مثال یہ ہے کہ جیسے ہی آپ دیکھیں کہ تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوئی تو ڈالر ایک دم سے جو ہے وہ 190 سے واپس نیچے کی طرف آنا شروع ہو گیا تھا. لیکن اب پچھلے چند دنوں سے اگر آپ دیکھیں تو دوبارہ جیسے جیسے انسٹیبلٹی اور جلسے جلوسوں کا ماحول پیدا ہو رہا ہے تو یہ ڈالر ایک مرتبہ پھر اوپر جانا شروع ہو گیا. تو اس میں اکنامک امپیکٹ اپنی جگہ پہ ہے لیکن پولیٹیکل انسٹیبلٹی کا ایلیمنٹ زیادہ ہے. اگر پولیٹیکل اسٹیبل ہو, یعنی آج اگر کوئی کہہ دے کہ جی یہ 1.5 سال تک گورنمنٹ کہیں نہیں جا رہی, آپ دیکھیے گا کہ کل تک جو ہے نا یہ اسٹاک ایکسچینج بھی امپرومنٹ کی طرف جانا شروع ہو جائے گی اور جو ہے وہ آپ کا ڈالر ہے وہ بھی ایک دم سے جو ان نیسیسری ہائپ یا بہت زیادہ گیا ہوا ہے اوپر تو وہاں سے نیچے آنا شروع ہو جائے گا. لیکن یہاں یہ بات بہرحال یاد رہے کہ اکنامی کی کنڈیشن کو اتنی اچھی نہیں ہے. مطلب پچھلے کچھ عرصے سے اگر آپ دیکھیں خاص طور پہ ہمارے جو ریزروز کی پوزیشنز ہیں وہ تقریباً 10 بلین ڈالر کے قریب جو ہے وہ اسٹیٹ بینک کے پاس رہ گئے. مزید کمی آ رہی ہے ان میں 6 بلین کے قریب. امپورٹ بل زیادہ ہے نا ہمارا, ظاہر سی بات ہے. اچھا, امپورٹ بل میں بھی زیادہ ہونے کی وجہ یہ ہے کہ تیل کی اگر آپ پرائسز انٹرنیشنل مارکیٹ میں دیکھیں وہ بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں. اسی طریقے سے کروڈ آئل یا جتنی بھی چیزیں ہم امپورٹ کر رہے ہیں اس کی کوانٹٹی میں اتنا اضافہ نہیں ہوا جتنا جو ہے نا ان کے ریٹس میں اضافہ ہوا ہے. اس کی وجہ سے امپورٹ بل بڑھا. ایک تو ہوتا ہے نا کہ جی آپ چیزیں زیادہ منگوانے لگ گئے اس کی وجہ سے امپورٹ بل بڑھا. ایسا نہیں ہے, چیزیں ہم مور اور لیس کوانٹٹی اتنی ہے لیکن چونکہ پرائسز انٹرنیشنلی ہائی ہو گئی ہیں تو اس وجہ سے جو ہے وہ اس میں امپورٹ بل میں زیادتی. اور فردر آپ انڈیا کی اگر آپ مثال لے لیں, انڈیا میں بھی ڈالر مہنگا ہو رہا ہے. پچھلے جو ہے وہ ایک ہفتے کی اگر آپ بات کریں یا ایک مہینے سے آپ دیکھیں وہاں پہ بھی ڈالر مہنگا ہو رہا ہے. لیکن ان کے فوریکس ریزروز بہت اسٹرانگ ہیں. نہیں فوریکس, لیکن ان کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ان کا بھی کوئی اتنا ہیلدی نہیں ہے. نمبر 1. نمبر 2, وہاں پہ انفلیشن 8% میں پہنچ چکا ہے جو کہ 2014 کے بعد ایور ہائیسٹ ہے. تو یہ جو ایک ریسیشن کا یا مہنگائی کا جو ویو آئی ہوئی ہے نا اس میں کافی سارے ایلیمنٹ ہیں. پاکستان میں ڈبل اس لیے ہو رہے ہیں کہ اس میں پولیٹیکل انسٹیبلٹی جو ہے نا وہ بہت زیادہ میٹر کر رہی ہے. پولیٹیکل انسٹیبلٹی بھی ہے. وی آر ناٹ کمپیئرنگ آور سیلف ٹو انڈیا, لیکن ہم تھوڑا سا یہ تو کر سکتے ہیں کہ اچھی باتیں سب سے سیکھ سکتے ہیں. ایٹ لیسٹ ہمیں چارٹر آف اکانومی کی طرف جانا چاہیے تاکہ ہماری اکانومک کنڈیشن جو ہے وہ فیورزم کی طرف جائے, وہ بزنس فرینڈلی ہو, وہ انوائرمنٹ جنریٹ کرے جس میں سب آئیں اور بزنس کریں. آپ سمجھتے ہیں یہ تو ناانصافی ہو جائے گی پبلک کے لیے کہ آپ ان کو ایک جو ہے وہ اپوزیشن کوئی اور راستہ دکھا رہی ہے اور فلت کریٹ کر رہی ہے معاشرے کے اندر, یا فیملی ویلیوز کو جو ہے وہ نگلیکٹ کرنے کی باتیں کر رہی ہے, تھوڑا سا بدتمیز نہیں بنا رہے؟
एब्सोल्युटली इस मामले पे मैं बिल्कुल चीज़ को हम लोग इसी चीज़ को एडवोकेट कर रहे हैं कि हमें इकोनॉमी को पॉलिटिक्स से बाहर करना चाहिए। बिल्कुल उसमें किसी किस्म के भी मामलात अगर होते हैं हमारे, और इकोनॉमी जो कि हमारी है उसको सियासी असर और रसूख से जब बाहर आ जाएगी, और इसमें शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ हमें मिल के देनी चाहिए। और हम तो इस मौके पे ये चीज़ भी डिमांड करेंगे, जिस तरह सिक्योरिटी काउंसिल है इसी तरह चार्टर ऑफ इकोनॉमी होना चाहिए और चार्टर ऑफ इकोनॉमिक काउंसिल होनी चाहिए या सिक्योरिटी काउंसिल होनी चाहिए, जिसमें तमाम बिजनेस के स्टेक होल्डर्स शामिल होने चाहिए, जिसमें तमाम हुकूमतें या जो दूसरी अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज इन्वॉल्व होनी चाहिए, इवन जो लोग जो इस वक्त ताकत में हैं या दूसरे अवामिल रखते हैं उनको भी ज़रूर शामिल हो, क्योंकि एक लॉन्ग टर्म इकोनॉमिक्स के ऊपर पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए। इसमें किसी हुकूमत का ये कसूर नहीं है कि ये ऑयल प्राइसेस इंटरनेशनली अगर ये $100 हो गई हैं या $110 है या $120 है, इसमें हुकूमत का कोई कसूर नहीं, क्योंकि ये डॉलर्स में ख़रीदी जाती हैं। इसमें कोई हुकूमत का कसूर नहीं है इस लिहाज से कि अगर कोई एडिबल ऑयल जो कि लास्ट ईयर $700 में परचेज किया जा रहा था, आज $1700 में हम इंपोर्ट करने पे मजबूर हैं। और वो अगर हम एडिबल ऑयल को $1700 में अगर हम इंपोर्ट करेंगे तो हमारे को उसका इम्पैक्ट तो मार्केट पे आएगा। और जब इम्पैक्ट आएगा, जैसे मेरे कुलीग ने कहा, वो बिल्कुल दुरुस्त उन्होंने पॉइंट आउट किया कि प्राइस की इन्फ्लेशन वर्ल्ड वाइड है। इट इज़ नॉट जस्ट पाकिस्तान हु इज बीइंग हिट बाय दिस इंटरनेशनल क्राइसिस। देयर आर लाइक रिपोर्ट्स हैं यूएन की भी और दूसरी इकोनॉमिक्स काउंसिल की। देयर आर 69 कंट्रीज, आई रिपीट सर, 69 कंट्रीज जो इस वक्त इसके ऊपर इसके इम्पैक्ट पे हैं। श्रीलंका का हमने देख लिया कि क्या हुआ, नेपाल एट द वर्ज, उन्होंने इकोनॉमिक इमरजेंसीज लगा दी हैं, और डेट सर्विसिंग और ये सब फिस्कल डिसिप्लिन, ये सब चीज़ें, ये सब प्रॉब्लम्स उसकी चल रही हैं। एशिया में 25 ममालिक हैं जिनको हाईलाइट किया गया है। तो ये चीज़ें हमारे अवाम को सच बात करने की ज़रूरत है और इस पे बोल्ड डिसीजंस लेने की ज़रूरत है कि जो चीज़ है उसको रिफ्लेक्ट करें, और वो अगर सही तरीके यहाँ प्रेजेंट की जाएगी तो आवाम समझेगी। यस, हमारे को जो पुरतायुश चीज़ें हैं, जो लग्जरी आइटम्स हैं, जो चीज़ें हैं कि हमें आवाम के साथ खड़े होने के लिए उसकी प्रेजेंटेशन भी आनी चाहिए और दिखना भी चाहिए। तो उस हिसाब से अगर ये किया जाएगा तो ये यकीनन इस वक्त हमें स्टेबिलिटी की ज़रूरत है और स्टेबिलिटी आएगी। पॉलिटिकली अगर हम किसी चीज़ को, एक गवर्नमेंट दूसरी गवर्नमेंट को अपने मफादात के लिए पॉलिटिकल डिसीजन से बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। और इसमें चार्टर ऑफ जिस तरह एक डेमोक्रेसी आया था, अब हम इकोनॉमी पे बात करते हैं और इसको पुरजोर तरीके डिमांड करते हैं कि इसको इकोनॉमी को हमें बिल्कुल सियासत से सेपरेट करने की ज़रूरत है। बिल्कुल सेपरेट करने की ज़रूरत है। आपने लग्जरी आइटम्स के हवाले से बात की, तो क्या मेजर्स रिक्वायर्ड हैं, आप समझते हैं कि अब लेने की ज़रूरत है? फुल फॉर अगर ले लिए जाएँ तो बहुत बेहतर हालात हो सकते हैं। अब मैं तो सरप्राइज हूँ, हमारा एक मुल्क एक तरफ डॉलर की शॉर्टेज का शिकार है, दूसरी तरफ हम टर्की या उम्रों के अंदर 350-400 मिलियन US डॉलर्स खर्च कर रहे हैं। हमारी पॉलिसीज़ किस तरफ जाती हैं कि हमें इसका अंदाज़ा नहीं है कि ये हम एज ए नेशन भी इस चीज़ को नहीं समझ पा रहे हैं कि क्या हमें स्विस चॉकलेट के बगैर हमारा गुजारा नहीं हो सकता है या एनिमल फीड के बगैर हमारा गुजारा नहीं हो रहा है। अभी हमें रेगुलेटरी ड्यूटीज़ का, जो फाइनेंस मिनिस्टर ने आज भी कहा है कि एक प्लान वो दे रहे हैं जिसके अंदर रेगुलेटरी ड्यूटीज़ लगेंगी और जो लग्जरी आइटम्स हैं उनको थोड़ा सा निगलेक्ट किया जाएगा। एब्सोल्युटली, सूनर द बेटर। जितनी जल्दी लगेंगी, जितनी जल्दी कंज्यूमेबल्स को कंट्रोल किया जाएगा, जैसे लग्जरी ऑटोमोबाइल्स हैं, जो सारी ये दूसरे प्रोडक्ट्स हैं जो कि महंगी चीज़ें हम डॉलर्स में ख़रीद के और उसको बाकायदा फ्यूल की सूरत में फिर हम हर रोज़ कंज्यूम भी करते हैं, तो इन चीज़ों को एड्रेस नहीं होएगा तो ये प्रॉब्लम बहुत शदीद रहेगा और ये बढ़ता ही चला जाएगा। और ये शॉर्ट टर्म सोल्यूशन के तौर पे तो ये हो सकता है कि जी चीज़ें कर्टेल हो जाएं, आरडीज लग जाएं, लेकिन लॉन्ग टर्म सोल्यूशन इसका ये नहीं है। लॉन्ग टर्म सोल्यूशन में बेसिकली हमें एट द एंड ऑफ द डे हमें अपने आप को इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ, हमें अपने आप को इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन इंडस्ट्रीज़ की तरफ ले जाना पड़ेगा। अगेन वो सब कुछ एक दूसरे को क्रिटिसाइज किए बगैर और हमारे को एक ही लाइन पे चलने की जरूरत है और वो लाइन इंपॉर्टेंटली हमें ये होना पड़ेगा। जी, हमें खुद कफील होना पड़ेगा। बिल्कुल, अकमल साहब एग्री करते हैं, आप खुद कफील होना पड़ेगा और ये तो बहुत पहले से हम इस बात को जो है वो दोहराते आ रहे हैं। लेकिन क्या वजह है कि हम कहते तो हैं मगर वो बात जो है वो बातें भी होती हैं मगर इम्प्लीमेंट नहीं हो पाता। काफ़ी अर्से से इस बात की कोशिशें की जा रही हैं कि इंडस्ट्रियलाइजेशन होनी चाहिए। और अगर आप थोड़ा सा अगर हम मवाजना भी करें, क्योंकि आज हमने टॉपिक भी यही रखा है कि पास्ट गवर्नमेंट के कुछ ऐसे डिसीजंस थे जिनकी वजह से थोड़ी सी लेट हम कह सकते हैं हो गए, जैसे IMF के पास जाना, या फिर अगर हम कोविड के टाइम को याद करें तो कोविड के आने के बाद कुछ ब्लेसिंग हमारे पास बहुत आ गई थी, लेकिन कोविड गया है तो फिर वही सूरत हाल देखी जा रही है।
دیکھیں اگر تھوڑا سا کمپیریزن اگر جی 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 پچھلی حکومت کے اگر ہم اقدامات کی بات کریں نا تو انٹرنلی جو فزیکل سائٹ ہے نا وہ بہت اچھے طریقے سے جو ہے نا وہ مینیج نہیں ہو سکی، جس کی وجہ سے آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت جو آپ کا بجٹ ڈیفیسٹ ہے یا پرائمری ڈیفیسٹ ہے وہ ایک ریکارڈ سطح کے اوپر ہے. مطلب اس حد تک جو ہے وہ خرچے گورنمنٹ کا اپنا ایکسپینڈیچر ہو گیا تھا کہ مطلب وہ ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر کے لیے تو پیسے بالکل آپ سمجھیں کہ نہ ہونے کے برابر تھے. اور اس وقت جو پوزیشن ہے اس میں آپ یہ دیکھیں کہ ایون پینشنز وغیرہ ریلوے اور دوسرے جو محکمے ان کے ادا کرنا مسئلہ بنا ہوا ہے. تو ان سائڈ ود ان دی جو کنٹری ہے اگر دیکھا جائے ٹیکسیشن سے ریلیٹڈ جو ریفارمز ایمنسٹی دی گئی، اس کے علاوہ بہت زیادہ اس طرح کے اقدامات کیے گئے جس کی وجہ سے ہماری جو اکانومی ہے اس کو ایک کافی حد تک دھچکا لگا. اور وہ دھچکا جو ہے وہ ابھی اس کے اثرات جو ہے وہ آہستہ آہستہ آپ دیکھیں کہ وہ آنا شروع ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے جی، اگر آپ کے ایکسپورٹ بڑھ رہی ہیں تو اس کے مقابلے میں امپورٹ دیکھیں نا، امپورٹ بھی بے تحاشا بڑھ گئی ہے. ہمارا اس وقت جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے وہ 16 سے 17 بلین کے قریب جو وہ ایکسپیکٹڈ ہے ایز آف جون. اور ٹریڈ کی اگر آپ بات کریں تو 46 بلین وچ ول بی اے ریکارڈ. تو اب اس کو جو ہے نا امپورٹ اگر ہم کم بھی کریں گے نا، جیسے فرما رہے صاحب کہ اس کو اگر ہم کم بھی کریں گے تو اس میں لگژری آئٹمز اتنے زیادہ نہیں ہیں. مطلب آپ یہ سمجھیں کہ ہارڈلی 5 to 10 جتنی بھی ٹوٹل ہماری امپورٹس ہیں ان میں 5 to 10% لگژری آئٹمز ہیں. 5 to 10 باقی 90% میں 50% سے زیادہ تو یہ سارے آپ کے آئل ویٹ تک ہم جو ہے نا وہ امپورٹ کر رہے ہیں. مطلب اور کئی ایسی چیزیں اب ہم امپورٹ کر رہے ہیں جو کہ فار ایگزامپل ٹیکسٹائل کی آپ کی جو ایکسپورٹ اتنی زیادہ بوسٹ کر رہی ہیں تو اس کے جو کیمیکلز وغیرہ ہیں یا اس سے ریلیٹڈ جو دیگر چیزیں ہیں وہ سب امپورٹ ہوتی ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے ہم ان حالات تک پہنچے ہی کیوں؟ ان حالات میں ہماری ناقص پالیسی ہے نا. دیکھیں سب سے جو بنیادی بات یہ ہے کہ ہمیں لانگ ٹرم پالیسی اور خاص طور پہ اکانومی کے حوالے سے لانگ ٹرم پالیسیز تو ہم نے بنائی نہیں ہے نا. سادہ سی مثال دیکھیں، اب جی پچھلی حکومت نے آتے ہی جو ہے نا وہ بے نظیر کارڈ کو ختم کیا، اس کی جگہ اپنا احساس پروگرام کا کارڈ لیا ہے. اب جو ہے وہ اس کو پالیسی وہی ہے، کلر چینج کر دیا، کلر صرف چینج کرتے رہتے ہیں تاکہ جو ہے نا وہ ایک پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ آ جائے. ہونا یہ چاہیے کہ ایٹ لیسٹ جو ہے نا اس اکانومی سے ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں یا جو پبلک انٹرسٹ کی چیزیں ہیں ان کو میرے خیال میں اس طرح کی بائسنس سے بڑھ کے ہمیں دیکھنا چاہیے تاکہ عوام کا فائدہ ہو اور جو ہماری اکنامک پالیسیز ہیں وہ لانگ ٹرم چلے. پتہ چلا جی جیسے شہباز شریف صاحب نے وہ جو اسلام آباد ایئرپورٹ کے ساتھ ایک افتتاح کیا، وہ تھوڑا سا اس میں ٹائم جو ہے نا وہ کام ہونا تھا لیکن پچھلی گورنمنٹ نے نہیں کیا. کیوں نہیں کیا؟ یہی سیاسی مطلب جو ہے نا پوائنٹ اسکورنگ نہ ہو. میرے خیال میں اب اس کی وجہ سے آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ اس ایئرپورٹ کی اور وہ جو سروس جو شروع کی ہے بس والی ہاں جو شروع کی ہے اس کی وجہ سے کتنا فائدہ ہوا ہے لوگوں کا، کتنے لوگوں کی مطلب جو ہے نا وہ آنے جانے کے حوالے سے، اور اس سے اکنامک ایکٹیویٹی بھی جنریٹ ہوئی ہے نو ڈاؤٹ. ٹھیک ہے نا، اور عوام کو ریلیف الگ سے ملے. اب اس قسم کے منصوبوں کو پولیٹیسائز نہیں ہونا چاہیے، چاہے وہ کسی بھی گورنمنٹ کے شروع کردہ منصوبے. اسی طرح پاور سیکٹر سے ریلیٹڈ آپ دیکھیں، احسن اقبال صاحب نے فٹافٹ آتے ہی لیٹر لکھا کہ آپ کی جو اسد عمر صاحب کے جو جی ہاں، اور سب سے جو بنیادی جو آپ یہ سمجھیں کہ پچھلی حکومت نے جو بارودی سرنگ بچھائی تھی نا وہ یہ تھی کہ انہوں نے ٹائملی جو انرجی سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں، LNG ہے یا گیس ہے یا فیول ہے، اس سے ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں اور یہ ڈیسیجن میکنگ ہے وہ یہ لوگ ٹائملی نہیں کر پائے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت موجودہ گورنمنٹ کو وہی چیزیں ڈبل ٹرپل ریٹس کے اوپر خریدنا پڑ رہی ہیں. LNG کے 2 جو خریدیں ابھی موجودہ حکومت نے بہت مہنگے داموں میں خریدیں کیونکہ پچھلی حکومت نے ٹائملی ڈیسیجن میکنگ نہیں کی اور فیوچر کو فورسی نہیں کیا. تو اس کے نتیجے میں آپ دیکھیں اس وقت جو لوڈ شیڈنگ، بجلی کا بحران ہے، اب یہ ساری چیزیں، اور پھر مہنگائی الگ سے ہو رہی ہے، پیٹرول کی قیمتیں فریز کرنا موجودہ حکومت کی مجبوری ہے نا. اب اگر نہیں کرتے تو ان کو جو ہے نا سیاسی طور پہ بڑے مسئلے مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا. زیادہ بولتے ہیں نا لوگوں کو ریڈی کر دیا ہے کہ آپ دیکھیں یہ ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے. آپ سمجھتے ہیں ہمارے ساتھ شکیل منیر صاحب اوور کال موجود ہیں، ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. آپ پریزیڈنٹ ہیں اسلام آباد چیمبر آف کامرس کے. السلام علیکم سر، ویلکم ٹو دا شو. جی وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے؟ بالکل ٹھیک سر. یہ بتائیے کہ چارٹر آف اکانومی کی بات ہو رہی ہے، یہاں پر یہ نہیں دیکھا جا رہا کہ آپ بلیم گیم کریں، یہ نہیں دیکھا جا رہا کہ آپ نمبر گیم کریں، آپ یہ دیکھیں کہ ملک کے لیے کیا اچھا ہے. واٹس یور ٹیک شکیل صاحب؟ جی بالکل. اس وقت تو ہمیں سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ جی، آپ نے مجھے لائن پہ لیا. اس وقت دیکھیں ہمیں ملک کے بارے میں سوچنا چاہیے کہ آیا ہم کیسے ان کرائسس میں سے نکل سکتے ہیں.
اور آپ اگر دیکھتے ہیں کہ پچھلا ہمیں اگر پیٹرول برہان جو ایشو آیا ہے وہ اسی وجہ سے آیا ہے کہ گزشتہ حکومت نے 28 فروری سے پیٹرول کی قیمتیں جو ہیں وہ ایک جگہ پہ ہولڈ کی ہوئی تھی، اور جس وجہ سے وہ ایک وہ کہہ لیں کہ برڈن ہمارے پہ بڑا ہے، اور اب آپ دیکھیں کہ وہ برڈن جو ہے وہ اچھا خاصا بڑھ چکا ہے. تو اگر موجودہ گورنمنٹ اس کو فوری طور پہ انکریز کرتی ہے تو وہ آپ دیکھیں کہ اس سے ایک دم سے بہت زیادہ ہائپ آئے گی پیٹرول پہ، اور وہ تقریباً 194 روپے تک جو ہے وہ بڑھ سکتا ہے. تو میرے خیال سے اس کو اس وقت موجودہ صورتحال میں تو یہ ہے کہ اس میں ہمیں فی الوقت تو خیر گورنمنٹ کو اس کو روکنا چاہیے، اسٹیبل کرنا چاہیے، اور اس کے بعد اس کے بارے میں پالیسی بنانی چاہیے کہ کیسے ہم اس کو اوور کم کر سکتے ہیں. رائٹ، لیکن سر اکانومک چیلنجز تو وہی رہیں گے نا. سب سے زیادہ پیٹرولیم پرائسز کے حوالے سے IMF کا جو پیکج ہے وہ بھی اسی طرح ہولڈ پہ رہے گا، تو اس کو بھی تو ہمیں جو ہے وہ چاہیے، کیونکہ ہمارے پاس جو ہے وہ ریزروز کی کمی ہے اور امپورٹ بلز بھی ہمارے پاس ان ہینڈ ہے. نہیں، اس کو گریجولی گورنمنٹ کو چاہیے کہ گریجولی اس کو تھوڑا وہ کریں، سبسیڈائز جو کیا ہوا ہے اس کو گریجولی اس سے نکالا جائے، تو اسی سے بہتری کے چانسز ہیں. کیونکہ اگر ایک دم سے گورنمنٹ اس پہ اس وقت وہ کرے گی تو وہ بھی دیکھیں عوام کے اوپر بہت زیادہ بوجھ آ جائے گا، اور اس کو بھی میرے خیال سے عوام کے لیے وہ برداشت کرنا مشکل ہو جائے گا. رائٹ. اچھا، اس کے علاوہ ساتھ ساتھ امپورٹ بل کے حوالے سے ہم بات کریں، کیونکہ انٹرنیشنلی جو ایک آئل پرائسز بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، سب سے بڑا بوجھ وہی دکھائی دے رہا ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ کیونکہ آج ہم ٹاپک میں بھی یہی ڈسکس کر رہے ہیں کہ پاسٹ گورنمنٹ اور اس گورنمنٹ کی جو پالیسیز ہیں ان میں کیا فرق ہونا چاہیے، اور ساتھ ساتھ کچھ ایسے انیشیٹوز لیے گئے جس کے کانسیکوینسز بہت زیادہ نیگیٹو ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ ون آف دی کانسیکوینس انٹرنیشنل آئل کی نہ اسٹوریج کرنا، کیونکہ کووڈ کے دنوں میں کافی ہمارے پاس ایک بلک میں آئل جو ہے وہ اسٹور کیا جا سکتا تھا. بس یہ تو کچھ پچھلی گورنمنٹ کی کہہ لیں کہ کچھ ایسی حکمت عملی رہی جس وجہ سے ہم پرابلم میں آ گئے. اب میرے خیال سے ابھی بھی دیکھیں امپورٹ بل کا جہاں تک ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ کچھ تو ہمیں را مٹیریل امپورٹ کرنے پڑتے ہیں، اس کا ہمارے پاس حل نہیں ہے، اس کا تو کچھ ظاہری بات ہے کچھ بھی نہیں کیا جا سکتا، وہ تو امپورٹ ہونی ہے. ہاں، جو لگژری آئٹمز ہیں اس کے اوپر گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس کے اوپر ڈیوٹی ٹیکسز کو بڑھا دیں تاکہ اس کا جو ہے امپورٹ کم ہو سکے، اور اس سے ڈیفینیٹلی جو ہے ہمارا امپورٹ پہ فرق پڑے گا. رائٹ. اچھا، ہمارے ساتھ شبیر منشا صاحب بھی موجود ہیں، تو شکیل صاحب ہمارے ساتھ اوور کال رہے. ہم شبیر منشا صاحب سے پوچھتے چلتے ہیں. شکیل صاحب کا بھی یہی کہنا ہے کہ چیزیں جو ہے وہ تھوڑی سی میس کریٹ کر رہی ہیں. گورنمنٹ جو ہے پیٹرولیم پرائسز کو بھی ابھی بڑھاتے ہوئے فی الحال موڈ میں دکھائی نہیں دے رہی، کیونکہ آج بھی دیکھا گیا ہے کہ پرائم منسٹر صاحب نے کہا ہے کہ نہیں فردر جو ہے وہ اب بڑھانے پرائسز. تو کیا سمجھتے ہیں آپ، یہ بھی ایک حل نہیں ہے؟ ہمارے پاس امپورٹ بلز بھی ہیں، اس طریقے سے تو ڈالر اور بے ہنگم ہوتا جائے گا. جی، یہ انسرٹینٹی اگر اسی طرح رہی تو ایکسپورٹرز کا بھی ایک نیا فینومینا ایڈ آن ہو جاتا ہے کہ ایکسپورٹرز اپنی جو سیل پروسیڈز ہیں وہ بھی ہولڈ کر لیتے ہیں، جس سے ڈالر کا انفلو ٹیمپریری طور پہ اور زیادہ سلو ہو جاتا ہے، تاکہ ان کو ڈالر جو ہے اس سے زیادہ ریٹ میں بینک میں نیگوشیٹ کرنے کا موقع ملے. ایک فیکٹ ہم اور ساتھ میں اس کو ضرور ساتھ لے کے چلیں کہ جب سے افغان وار ہوئی تھی اور ختم ہوئی تھی، اس میں طالبان کا فیکٹر جب گورنمنٹ میں آیا تھا تو لاسٹ اگست کی شاید بات ہے، تو لاسٹ اگست سے لے کے آج تک ان کے چونکہ بینکنگ ٹرانزیکشنز بالکل بند ہے، اور افغانستان از لینڈ لاکڈ اور ہم پہ بہت زیادہ ایز اے پاکستان ڈپینڈنٹ ہے، تو ہمارے فوریکس کے اوپر اس کی وجہ سے بھی بہت پریشر ہے کہ ہم مزید 4.5 کروڑ عوام جو ان کی ہے اس کو بھی ساتھ میں فوریکس کے ساتھ اس کو لے کے چل رہے ہیں. یہ بھی ایک ایڈیشنل فیکٹر ہے جس کی وجہ سے ہمارا ڈالر انڈر پریشر آتا ہے. یہ ایڈیشنل فیکٹرز ہیں، پاس میں بھی تو یہ فیکٹرز رہے ہیں، پاس میں بھی تو یہ مینج ہوتے رہے ہیں. یہ صورتحال آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ یہ بالکل نئی دنیا بنی ہے اور نیا ملک بنا ہے اور یہ نئے کرائسز آئے ہیں. یہ پہلے بھی ہم فیس کرتے رہے. نہیں، انفارچونیٹلی افغانستان کی جب بینکنگ بند ہوئی ہے تو وہ اگست میں بند ہوئی ہے، اور جو یو ایس کی یا دوسری گورنمنٹ کی سینکشنز آئی تھیں ورلڈ وائڈ سینکشنز، وہ ان کے طالبان کی گورنمنٹ آنے کے بعد، اس سے پہلے تو طالبان ان کے جو ڈالرز تھے ان کے پاس اپنے اویلیبل تھے بینکنگ چینلز کے تھے. رائٹ. شکیل صاحب آپ سن رہے ہیں؟
जी जी मैं समझ शकील साहब ये बताइए कि अभी जो क्राइसिस आए हैं, जैसा कि शब्बीर साहब ने कहा कि ये अभी बहुत वर्स्ट सूरत हाल इख्तियार करते जा रहे हैं, तो आप नहीं समझते कि ये पहले भी ऐसे क्राइसिस तो आते रहे हैं और हैंडल भी होते रहे हैं, उनको मैनेज भी किया गया है पॉलिसीज के जरिए? नहीं, इंशाल्लाह अभी वो मैंने पहले ये बात कही है कि थोड़ा सा सिचुएशन क्रिएटिव काफी हद तक कह लें क्रिटिकल जरूर है, बट ये है कि इंशाल्लाह इसमें बेहतरी आएगी और इसको गवर्नमेंट अगर तरीके से मैनेज करेगी तो इंशाल्लाह चीजें हैंडल हो जाएंगी, कोई मसला नहीं। वेल, थैंक यू सो मच शकील मुनीर साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे, काफ़ी डिटेल एनालिसिस। आज हम डिस्कशन कर रहे हैं पॉलिसीज़ के हवाले से और उनके इम्पैक्ट, क्योंकि हम कह सकते हैं कि कुछ पॉलिसीज़ ऐसी होती हैं जिनके एक अच्छे इम्पैक्ट होते हैं और वो आने वाले दिनों में मज़ीद आते हुए दिखाई देते हैं, लेकिन कुछ पॉलिसीज़ ऐसी होती हैं जिनके हमें जो एक हम कह सकते हैं रिपरकशंस वो भुगतने पड़ जाते हैं। तो अकमल साहब भी मौजूद हैं, शबीर मंशा साहब भी मौजूद हैं। फर्दर गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। अकमल साहब, अब जबकि थोड़ा सा अगर गुफ्तगू को आगे लेके जाएं, इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात करें तो वहाँ क्या सूरत हाल इख्तियार करते हुए दिखाई देते हैं? क्योंकि डॉलर की सबसे ज़्यादा जो एक फ्लक्चुएशन है वो इंडस्ट्रियलाइजेशन को स्टक कर रही है। यहाँ पे बिजनेस कम्युनिटी भी थोड़ा सा फियर का जो है हम कह सकते हैं कि फियर में दिखाई देती है। देखिए, इंडस्ट्रियलाइजेशन की जब आप बात करते हो तो उनका जो सबसे जो बुनियादी उनको जो कॉस्ट एलिमेंट होता है ना, उसमें होती है एनर्जी, ठीक है, और नंबर 2 उनकी लेबर कॉस्ट। तो अब ये दोनों चीज़ें जो हैं वो एनर्जी और लेबर कॉस्ट दोनों जो है ना वो हायर साइड के ऊपर जा रही हैं। और इस वक्त टेक्सटाइल की अगर आप बात करें जो काफ़ी रिकॉर्ड हुई है हमारी टेक्सटाइल से रिलेटेड जो मसनूआत हैं, अब जिस तरीके से फ्यूल के प्राइसेस बढ़ रहे हैं, बिजली के प्राइसेस बढ़ रहे हैं, तो उस हालात में हमें जो है वो इंटरनेशनली कम्पीट करना जो है ना मज़ीद मुश्किल से मुश्किल तर होता जाएगा, ठीक है ना। तो उसके बड़े मतलब बुरा इम्पैक्ट आएगा, एक्सपोर्ट उसकी आपकी जो है ना वो डिक्लाइन होने का ख़तरा है। तो इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए सबसे पहले जो है ना वो एनर्जी और पावर सेक्टर के ऊपर काम करना पड़ेगा कि मुनासिब और सस्ती एनर्जी जो है वो इंडस्ट्रियल सेक्टर को प्रोवाइड की जाए। तो साहब, क्या और जीडीपी ग्रोथ इन हालात में हम विटनेस कर सकते हैं? इस वक्त हमें 5 से 6%, वो तो 2000 जो अपना 2022 का एंड है उसमें 5 से 6% के दरमियान, वो तो IMF ने भी फोरकास्ट किया और वर्ल्ड बैंक का भी यही एस्टिमेट है कि 5 से 6% के दरमियान रहेगी। बट अलोन अगर हम उसको बिल्कुल अकेले सिर्फ GDP ग्रोथ को देखें, दिस इज़ नॉट दी ओनली क्राइटेरिया कि जी GDP ग्रोथ हो गई है, लेकिन वो GDP ग्रोथ के साथ साथ दीगर एलिमेंट्स को देखना पड़ता है जिनमें जो है वो इन्फ्लेशन सर फहरिस्त है, अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो आप देखें वो काफ़ी हद तक बढ़ चुकी है। तो ये सारे ऐसे चैलेंजेस हैं कि जिनको फौरी तौर पे एड्रेस करना है, फौरी तौर पे मीट करना है, ताकि जो है ना वो एक आम आदमी को रिलीफ मिले। और इंडस्ट्रियलाइजेशन की जो आप बात करी तो उनमें मैं आपको बताऊं, उसमें एनर्जी को जो है ना वो सबसे पहले, जैसे हमारी जो कुदरती गैस थी जिसको हमने बावर्ची खानों में जला जला के जो है वो ख़त्म किया है, वो इतनी बड़ी नेमत थी, वो हमें इंडस्ट्रीज़ में यूज़ करनी चाहिए थी ताकि लोगों को रोज़गार मिलता। हमने यहाँ पे जो है ना उसको घरों को दे दे के इतनी मतलब कुदरत के इस कीमती असासे का ज़िया किया है, और अब हमें जो है ना वो इतने महंगे दामों से कतर से वगैरह से लेनी थोड़े से नंबर्स में चाहती हूँ जो एक रियलिटी और फैक्ट्स को जो है वो डिस्क्राइब करते हैं, वो आप देखते चलें, जिसमें GDP ग्रोथ सबसे सरे फहरिस्त है। इसमें नया पाकिस्तान की कुछ रियलिटी दी गई है कि बताया ये जाता था कि चीज़ें जो है वो बड़ी अच्छी हो रही हैं, लेकिन 17-18 में हम देखते हैं कि 6% की GDP ग्रोथ देखी गई थी, जबकि 21 to 22 में 4% की GDP देखी जा रही है। अकमल साहब आप भी सुनिएगा क्योंकि मैं आपसे ही पूछने वाली हूँ फिर ये भी। इन्फ्लेशन 3.9% 17-18 में देखी जाती थी, जबकि अब हम देख रहे हैं 21 और 22 में 10.8%, मतलब डबल डिजिट में आ गई है। इसके साथ साथ अगर इन्फ्लेशन अदर यानी कि CPI और SPI दोनों की अगर हम बात करें तो डबल डिजिट में ही दिखाई दे रही है। फूड इन्फ्लेशन ऑलरेडी 2.3% थी 17-18 में, अभी हम कहते हैं ना महंगाई हो रही है, बड़ी चीज़ें महंगी हो गई हैं, एडिबल ऑयल, और अगर उसकी बात करें खाने पकाने के तेल की, तो यहाँ पर तेल की कीमतें अगर पास्ट में 17-18 की बात करें 200 रुपये का तेल 1 kg की बॉटल अवेलेबल थी, तो अब 500 रुपीज़ की हो गई है। दिस इज़ एक्चुअली इन्फ्लेशन। शब्बीर साहब भी मौजूद हैं और अकमल साहब भी मौजूद हैं, तो मैं इनसे नंबर्स भी पूछती चलूंगी। साथ साथ अगर फिस्कल डेफिसिट की बात की जाए तो ये भी बहुत हायर साइड पे दिखाई दे रहा है।
2260 बिलियन रुपीस का फिस्कल डेफिसिट दिखाई देता था 17-18 में। अब जबकि 21 to 22 में हम कह सकते हैं कि 5600 बिलियन का फिस्कल डेफिसिट हमारे पास मौजूद है। IMF के कर्जे भी बढ़ते गए हैं, साथ साथ इतने ज़्यादा कर्जे लिए गए हैं, तो वो कहाँ गए हैं पैसे, कैसे मैनेज किए गए हैं, ये भी बहुत सारे सवालात उठते हैं। पब्लिक डेट की बात की जाए तो ये भी जो है वो अगर नंबर शो कर रहा है, साथ साथ अगर बात करें टोटल डेट्स की, लायबिलिटीज़ की, चीज़ें जो हैं वो थोड़े से नंबर्स आपके सामने हैं, फैसला आवाम को खुद करना है। एक हम कह सकते हैं कि ऑपोजिशन का काम होता है क्रिटिक्स करना, लेकिन फिल्थ क्रिएट ना किया जाए। अवाम को एजुकेट होने की ज़रूरत है, अपनी आंखें खोलने की ज़रूरत, क्योंकि ये सच का पाकिस्तान है और सच्चाई की तरफ ही हमें जाना है। अकमल साहब, आप पहले प्लीज़ ये बताइए, GDP ग्रोथ के हवाले से आप बात कर रहे थे, नंबर्स जो हैं वो मिसमैनेज होने की वजह से थोड़े से कम होते हुए दिखाई दे रहे हैं, यही हाल रहा, जो सूरत हाल दिखाई दे रहा है, तो कैसे हमारे पास इंडस्ट्रीज़ चलेंगी, कैसे तरक्की होगी? अच्छा, GDP ग्रोथ में जो मेजर जो चीज़ देखी जाती है ना, वो होती है कंसिस्टेंट GDP ग्रोथ। GDP ग्रोथ जो है ना, वो ये नहीं है कि एक साल आपने जो है ना 5 से 6% कर ली और अगले साल जो है ना 2% पे चले गए, उससे अगले साल फिर 10% पे चले गए। तो GDP ग्रोथ जो है ना वो बेशक थोड़ा सा फिगर नीचे हो, लेकिन इट शुड बी कंसिस्टेंट। तो हमारे GDP ग्रोथ में भी अनफॉर्चुनेटली जो ना आप देखिए कंसिस्टेंसी नहीं है, कहीं -0.4 पे चली गई थी, फिर 4% रही, तो और सर अब जो है कंसिस्टेंसी क्यों वो नहीं 5 से है? 6%। उसकी लॉन्ग टर्म इकोनॉमिक पॉलिसी आपने मॉनेटरी पॉलिसी को एज अ टूल यूज किया ना इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के हाँ, लिए। मॉनेटरी पॉलिसी को एज ए टूल यूज किया इन्फ्लेशन, लेकिन अब वो तो मजबूरी है ना, जब आपका फिजिकल साइड के ऊपर इतना ज़्यादा इन्फ्लेशन हो जाएगा। अब इन्फ्लेशन अगर इस वक्त जो है वो हमारे पास CPI की बात करें तो 14% के ऊपर, आप जनरल इन्फ्लेशन की बात करें तो 10%, और फूड इन्फ्लेशन तो 20% से भी ऊपर है, 24% पे है इस टाइम के ऊपर जो मैं बात कर रहा हूँ। तो जो CPI की अगर आप बात करें, अगर वो जो है वो 14% को इस महीने अप्रैल का जो फिगर्स आए वो है, तो अब 14% अगर CPI है, और होलसेलर प्राइस इंडेक्स की अगर आप बात करें वो तो 26-28% के ऊपर है। लेकिन वो जो CPI है उसके मुकाबले में अगर आप इंटरेस्ट रेट को नहीं बढ़ाएंगे तो रुपये के ऊपर और प्रेशर आएगा ना। फिर तो लोग जो है वो अल्टीमेटली क्या करेंगे, अपनी करेंसी को कन्वर्ट कराने का सोचेंगे कि भाई हमें तो इससे उल्टा नेगेटिव रिटर्न मिल रहा है ना, कि अगर आपका इन्फ्लेशन जो है वो 14% है और आपका रेट ऑफ रिटर्न या इंटरेस्ट रेट जो है वो 8% है, तो वो तो 6% के वैसे नुकसान में है कि 6% का वैसे ही घाट है। तो वो मजबूरी होती है मॉनेटरी पॉलिसी को उसके इन्फ्लेशन के बराबर में रखना। लेकिन सारा जो बुनियाद है ना वो है फिजिकल जो डेफिसिट है जिसकी आप बात कर रही है ना, वो है। और फिजिकल डेफिसिट में अगर आप प्राइमरी डेफिसिट को देखें तो वो बहुत बड़ा एलिमेंट है, और उसका सबसे जो बड़ी वजह है वो ये है कि कर्जे बहुत ज्यादा मिसमैनेज किए गए। पुराने कर्जे देने के लिए नए कर्जे लिए गए। एक डेट ट्रैप में जो पिछली हुकूमत फंसा के गई है ना, हुआ ये है कि नॉर्मली लॉन्ग टर्म लोन जो है ना वो हुकूमतें प्रीफर करती हैं कि 10 साल का, 5 साल का। इन्होंने क्या किया, इन्होंने शॉर्ट टर्म ट्रेजरी बिल्स जो है ना वो इशू किए हैं 12%, 15% के ऊपर। इंस्टेंट इन्होंने इंजेक्शंस दिए, और एक महीने के ऊपर। तो हुआ ये कि वो जितनी भी इन लोगों के रेवेन्यू होता तो वो सारा जो है ना वो इंटरेस्ट पेमेंट और दीगर चीज़ों में जाता रहा। यही वजह है कि वो लोन इस हद तक बढ़ गए और नज़र भी नहीं आ रही कि उसकी वजह से डेवलपमेंट कहाँ हुई है और कैसे हुई है, क्योंकि वो डेट मैनेजमेंट जो है ना, वो डेट पॉलिसी, डेट सर्विसिंग पॉलिसी वो पिछली हुकूमत की तबाहकुन थी। अलॉन्ग जैसे दो जो ब्लेंडर्स मैंने आइडेंटिफाई किए, एक एनर्जी सेक्टर में जो है ना इनकी परफॉर्मेंस वो बहुत वो थी, और दूसरा ये जो मैंने आपको बताया कि इन्होंने जो है ना लोन जिस तरीके से बड़े प्रॉपरली मैनेज नहीं कर पाए ना, तो ये दो चीज़ें जो है ना वो बहुत हमें इस वो जो आज के हालात हैं उनमें दोनों चीज़ों का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। राइट शब्बीर साहब, हालात भी देखे आपने और नंबर्स भी देखे। 3.5 मिलियन के जो नंबर्स हैं वो 17-18 में दिखाई देते हैं अनएम्प्लॉयमेंट के, लेकिन वही नंबर्स 21 to 22 में दिखाई देते हैं 9.5 मिलियन। आप नहीं समझते ये बहुत ज़्यादा हो गए हैं? अनएम्प्लॉयमेंट जनरेट होने का मकसद है कि ऑलरेडी आप बैकफुट होते चले जा रहे हैं। एब्सोल्युटली, इससे यही चीज़ की रिफ्लेक्शन आती है। लेकिन हमें ये चीज़ को साथ लेके चलने की जरूरत है कि वर्ल्ड वाइड जो क्राइसिस हमारे साथ हो रहे हैं, अप एंड डाउन बोथ साइड्स के, कोविड का क्राइसिस नंबर 1 था जो दुनिया का सबसे बड़ा क्राइसिस है। दूसरा हमारे साथ जो क्राइसिस अब आ रहा है इंटरनेशनल इन्फ्लेशन का। इंटरनेशनल इन्फ्लेशन जो है वो पूरी दुनिया में यकसा आ रही है। जैसे मैंने ये कहा कि 69 कंट्रीज जो हैं इस वक्त वर्ल्ड वाइड इकोनॉमिक हिट लिस्ट पे हैं कि जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम्स आएंगी, और पाकिस्तान या श्रीलंका या नेपाल या अदर कंट्रीज़ जो हैं वो उसके डेब्ट सर्विसिंग नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन ये सब चीज़ें तब होंगी कि इसमें शॉर्ट टर्म एंड लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ को कंसिस्टेंटली लेके चला जाए,
اور یہ چیزوں کو شاک ایبزاربر کے طور پہ ایز اے نیشن ہم ایبزارب کر سکیں, کیونکہ یہ شارٹ ٹرم پالیسیز سے فسکلی کوئی چینجز نہیں آتی. کوئی انڈسٹری کوئی 6 مہینے میں یا یہ حکومت لیٹ سے فور 5 ہفتے یا 4 ہفتے ہوئے آئی ہے تو اس سے کوئی چینج نہیں آئے گی 1 ہفتے میں یا 1 مہینے میں. آپ کیسے بلیم کر سکتے ہیں؟ کسی کو کوئی بلیم نہیں کیا جا سکتا. اس میں انٹروڈکٹری کامنٹ میں کہا کہ کچھ کنٹریز ڈیفالٹ ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے, تو پاکستان کے لیے اللہ پاک پاکستان کو سلامت رکھے اور ڈیفالٹ کبھی نہ ہو, لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی ایسے چانسز ہو سکتے ہیں ایز نیوکلیئر پاور وی آر ویری اسٹرانگ؟ یہ بہت زیادہ کنسرننگ بات ہے جی, ہمیں بہت زیادہ کنسرن ہے کیونکہ پاکستان ایک نیوکلیئر پاور بھی ہے, پاکستان اونلی اسلامک نیوکلیئر پاور ہے, اور لوگوں کو بہت ساری بات اس میں جو انٹرنیشنل یہ رومرز کیوں پھیلائے جا رہے ہیں؟ تو اس میں سب سے زیادہ جو ہم اگین جس کے اوپر ایمفسائز کرنا چاہتے ہیں کہ جی سیکیورٹی ہمیں دی جائے اکنامکس کے اوپر. جیسے چارٹر آف ڈیموکریسی تھا اس طرح چارٹر آف اکنامکس کی ضرورت ہے, اور اتنی شدید ضرورت ہے, شاید اس سے زیادہ کبھی بھی نہیں تھی پاکستان کے لیے. اور اس وقت جو فائنینشیل حالات جا رہے ہیں, جو انٹرنیشنل پرائسز جا رہی ہیں, جس طرح ہمیں ڈیٹ سروسنگ کرنی ہے, جو ہمارا اس وقت فسکلی جو سب سے بڑا ایک اور بڑا پرابلم ہے کہ جو ہمارے پاس سرکولر ڈیٹ ہے, سرکولر ڈیٹ جیسے آپ کے فگرز میں بھی آئیڈینٹیفائی کہ کس طرح انکریز ہو رہا ہے, اور یہ انکریز ہوتا رہے گا کیونکہ انرجی کی جو کنزمپشن ہے ان ٹرمز آف ڈالر ہم نے سوورن گارنٹیز کے ساتھ فکس کی ہوئی ہیں, اور وہ ہم نے ان آئی پی پیز کو ہر صورت دینی ہے, چاہے ان کے ہم پاور پلانٹس کو یوز کریں چاہے نہ کریں. ایک طرف ہمارے پاس شارٹیج آ جاتی ہے کہ جی ہمیں لوڈ شیڈنگ کی مجبوری ہے, دوسری طرف ہمیں مجبوری آ جاتی ہے کہ ان کی کیپیسٹی پیمنٹس کرنی پڑتی ہیں, اور وہ بھی ان ڈالر ٹرمز کرنی پڑتی ہیں, اور وہ بھی ہمیں 18% ریٹ کے ساتھ ہماری فکسڈ ہے. تو یہ ایسی چیزیں ہیں جن کو ہمیں لانگ ٹرم ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہم شارٹ ٹرم اس کو کیس ٹو کیس بیسس میں ایڈاک بیسس پہ کریں گے, دس از ناٹ گوئنگ ٹو ہیلپ. مے بی انیشلی اس وقت جو کرائسس ہے, ہم اس وقت فائنینشیل ایمرجنسی ایکسپیکٹ کرتے ہیں اور فوری ڈیسیشن ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ تاکہ اس چیز کو ایڈریس کیا جائے, ڈالر کو روکے, انٹرسٹ ریٹ سے کلیئرٹی آ جائے. آپ جی بالکل ہمیں کلیئرٹی کی ضرورت ہے. چلیں جی نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں جب نمبرز کی ہی بات ہو رہی ہے. تو کموڈیز اور فارس کے لیٹسٹ اپڈیٹ آج کی مارکیٹ میں دیکھتے چلتے ہیں کیا رہی اپڈیٹس. گولڈ کی پر ڈالر پرائز 1,33,500 روپیز. آپ گولڈ کے پرائسز میں آج کمی دیکھ رہے ہیں. گولڈ پر 10 گرام 1,14,460 روپیز. انٹرنیشنل گولڈ ایٹ پناز 1,806.33 ڈالر. آئل WTI پر بیرل 109.8. آئل برنٹ کروڈ پر بیرل 110.7. بوتھ آر گوئنگ اپ سائڈ. کرنسیز میں سب سے پہلے یورو بائنگ رہی 198.5, سیلنگ واز 200.5. یو کے پاؤنڈ بائنگ رہی 233 روپیز, سیلنگ واز 235.5. یو ایس ڈالر بائنگ رہی 193, سیلنگ واز 195 روپیز. چائنیز یان بائنگ رہی 23.55, سیلنگ واز 23.95. سعودی ریال بائنگ رہی 50.25, سیلنگ واز 50.6. یو اے درہم بائنگ ایٹ 52 روپیز, سیلنگ واز 52.5. کویتی دینار بائنگ رہی 481.85, سیلنگ واز 484.35. اینڈ لاسٹلی عمانی ریال بائنگ رہی 392.95, سیلنگ واز 394.98. یہ تھا فوریکس اور کموڈیٹیز کا لیٹسٹ اپڈیٹ. انٹرنیشنلی آئل پرائز آگے بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں, ڈالر کا امپیکٹ بھی بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. 195 انٹر بینک کے نمبرز آ رہے ہیں. اٹ مینس کہ آنے والے دنوں میں اگر اس کو کنٹرول نہ کیا گیا تو 200, جو کہ پہلے سے ہی کافی عرصے سے انالیٹیکل ویو دکھائی دے رہا تھا کہ ڈالر شارپلی 200 پہ جاتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. تو دس از اٹ. آئی تھنک کہ یہ جو ہے وہ سب سے زیادہ ایڈریسیبل تھنگ ہے. سب سے پہلے اس کو ہی جو ہے وہ ایڈریس کیا جائے تو بہتر ہوگا. اکمل صاحب پلیز ٹیک. دیکھیں اس میں ڈالر 195 پہ جاتا ہوا نظر آ رہا ہے, لیکن اس میں زیادہ میں آپ کو بتا رہا ہوں ایک مرتبہ پھر کہ اس میں پولیٹیکل جو انسٹیبلٹی ہے اس کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے. اگین جو ہے وہ اکنامک پالیسیز جو ہے وہ کنسسٹنٹ ہونی چاہیے اور کنسنسس کے ساتھ ہونی چاہیے کہ جب بھی کوئی اکنامک پالیسی بنائی جائے تو اس میں اپوزیشن کو آن بورڈ لیا جائے, تاکہ اگر کل کو اپوزیشن بھی گورنمنٹ میں آتی ہے تو پھر وہ پالیسیز جو ہے نا وہ کنٹینیو رہیں. امیڈیٹلی اگر آپ ڈیفالٹ کی بات کریں تو امیڈیٹلی پاکستان کو جو ہے نا وہ اس قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہے. 2-3 مہینے کے ہمارے پاس پیمنٹ کا جو ہے وہ کوئی اتنا ایشو ہے نہیں. یہ اس وقت انسرٹنٹی کی وجہ سے ڈالر اوپر گیا ہے. صرف اور صرف مسئلہ یہ ہے کہ, اور باقی جہاں تک تھوڑا حالات بتائے بھی تو جاتے ہیں نا کہ دیکھیں یہ ہو گیا اب یہ ہو جائے گا, وہاں تک کیوس کریٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. ڈیفالٹ تک پہنچتے پہنچتے ہماری چیزیں بہت بہتر ہو جائیں گی انشاءاللہ. وہ پوزیشن آنے والی نہیں ہے. اور ابھی میں بتا رہا ہوں 16 بلین کے تو ہمارے پاس پڑے ہوئے نا ریزروز. تو 16 بلین کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا ایوریج جو کرنٹ اکاؤنٹ کا جو ڈیفیسٹ ہے 1.5 بلین پر منتھ ہے. اس کے حساب سے بھی لگا لیں 3 سے 4 بلین جو میں نیٹ کی بات کر رہا ہوں,
تو 3 سے 4 مہینے تو بڑے آرام سے جو ہے نا وہ گزارا ہو سکتا ہے اسی پوزیشن کے اوپر. اور میرے خیال میں ود ان اے منتھ اور ود ان اے ویک IMF سے جو ہے وہ چیزیں فائنل ہو گئیں, تو انشاءاللہ آپ دیکھیے گا چیزیں امپروومنٹ کی طرف آئیں گی, اور انشاءاللہ یہ بالکل آئیں گی. وی آر ہوپنگ یور بیسٹ کہ آنے والے دنوں میں حالات جو ہے وہ بہتر ہو. لاسٹ نوٹ شبیر صاحب, کیا کہیں گے اکانومک صورتحال اور ساتھ ساتھ ہمارے لیے جو ایک آن گوئنگ پروسیس دکھائی دے رہا ہے یہ پینک کا, اس کے اوپر بھی پلیز کچھ بتائیے نا. پینک کے ساتھ ساتھ میں لاسٹ نوٹ میں تو یہ کہنا چاہوں گا دیر از اے لائٹ ایٹ دی اینڈ آف دی ٹنل, اور اس میں سب سے اچھی چیز یہ ہے کہ الحمدللہ وی آر کراسنگ اوور $31 بلین ان ایکسپورٹس انشاءاللہ, اینڈ ان ایڈیشن ٹو دیٹ ہماری جو اوورسیز ہمارے پاکستانی ہیں ان کی ریمیٹنسز کے بہت بڑے فگرز تقریباً $27-28 بلین کی انورڈز ریمیٹنس ہیں. یس, یہ چیزیں ایسی ہیں کہ جو ہمیں سہارا دیتی ہیں, صرف ہمیں ڈسپلن اور سرٹنٹی کی ضرورت ہے. ریمیٹنسز تو اس سال ابھی ہم دیکھ رہے ہیں اس منتھ میں ہائر سائڈ پہ دکھائی دے رہے ہیں. اچھا, تو آگے امپلائمنٹ جنریٹ ہونے کے چانسز ہیں کیونکہ ریمیٹنسز تو بڑھتے ہوئے دکھائی دے ہی رہے ہیں نا. جی, اس پہ بہت ساری چیزوں پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. پرہیپس اس میں کچھ سیکٹرز جو ہیں وہ بہت زیادہ فلرش کر سکتے ہیں اور ہم اس میں آپٹمسٹک ہو سکتے ہیں. IT سیکٹر ہے جیسے کہ جس میں سافٹ ویئر یا IT ریلیٹڈ ایکسپورٹس ہیں جو کہ فوری طور پہ امپیکٹ دے سکتی ہیں. اسی طرح اوورسیز امپلائمنٹ اگر کی جائے, پاکستان کی گورنمنٹس کیونکہ ان کے بہت اچھے مراسم ہیں انٹرنیشنلی, اگر جو دنیا سے اگر انہوں نے اپنے مطلب اس میں ہیومن ریسورس چاہیے ہے تو وہ پاکستان سے اگر اس کو انکریج کر سکے تو یہ لانگ ٹرم پاکستان کے لیے اچھی ریمیٹنس لانے کا ایک بہت بڑا ذریعہ بن سکتے ہیں. رائٹ. اکمل صاحب آپ بھی بتائیں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کے حوالے سے بھی اور خاص کر سی پیک کی ورکنگ کے حوالے سے بھی کامنٹ میں انکلوڈ کریں. دیکھیں, سی پیک کے اوپر آتی حکومت نے جو نا بہت زیادہ توجہ دی ہے, اور چائنا کے ساتھ آپ دیکھیں تو سب سے زیادہ جو ہے موجودہ حکومت کو چائنا نے ویلکم کیا ہے. تو اگر ہماری جو ہے وہ اسی طریقے سے پالیسیز جو ہے وہ کنسسٹنٹ رہتی ہیں تو سی پیک کے حوالے سے بہت زیادہ ڈیولپمنٹ جو ہے وہ ایکسپیکٹڈ ہے. اب جیسے کراچی سرکولر ریلوے کو بھی سی پیک میں ڈالنے کی بات ہوئی, اس کے علاوہ سی پیک کے اوپر مزید کام کو جو ہے نا وہ تیز کرنے کی جو ہے وہ کوشش کی جا رہی ہے. آل دو کہ اس میں ہمارے ایکسٹرنل ایلیمنٹس آ کے, جیسے وہ کراچی یونیورسٹی کا انفارچونیٹ ایونٹ ہوا, اس کے بعد انہوں نے ہرڈلز ڈالنے کی کوشش کی ہے کہ پاکستان اور چائنا کے تعلقات میں جو ہے وہ ایشوز آئیں, لیکن انشاءاللہ حکومت کا کوئی بھی ہو, خاص طور پہ موجودہ حکومت کے تو بہت ہی اچھے ٹرمز ہیں, لیکن دوسری بھی حکومت چائنا کے ساتھ جو ہے نا ہمارے اچھے تعلقات ہیں, اور اس نے ہمیں بہت ایسے مواقع پہ بیل آؤٹ کیا. اسٹل وی آر ایکسپیکٹنگ کہ چائنا جو ہے وہ ہماری اکنامکلی ہیلپ کرے گا, ان ایڈیشن ٹو سعودیہ اور دبئی سے بھی ہمیں اچھے جو ہے وہ جو. تو کیا سب IMF کا ہی ویٹ کریں گے یا ہمیں پہلے کچھ چانس ہے؟ ڈیفینیٹلی IMF سے جب تک ہماری ڈیل نہیں ہوتی اس وقت, ایون جو ورلڈ بینک ہے اس نے 2 بلین کی تو امداد کا اناؤنس کیا ہوا ہے نا, 2 بلین کا کہ ہم دیں گے. اب یہ ساری چیزیں کنڈیشنل ہیں کہ ونس IMF اپروو کہ یہ ہماری پالیسیز صحیح ہیں یا جو بھی انہوں نے ٹرمز بتائی ہیں, تو ان کے ساتھ سیٹلمنٹ جیسے ہی ہوتا ہے تو اس کے بعد یہ سارے کنٹریز جو ہیں یہ آئیں گے, اور انشاءاللہ ہمارے ریزرو جو ہیں یہ واپس اپنی جو ہے وہ سطح کے اوپر تو آ جائیں گے. اکمل صاحب, ون لاسٹ کوسچن, اگر IMF سے بیل آؤٹ پیکج ہو جاتا ہے تو ڈالر کو کہاں دیکھیں گے؟ دیکھیں, اگر اس وقت ڈالر کی اس وقت بھی اگر ریئل پرائز دیکھی جائے تو 180 کے قریب ہے. یہ 10 سے 15 روپے کا جو ہے نا یہ اننیسری انسرٹینٹی, ہر کوئی یہی سوچتا ہے کہ کل کا کیا پتہ, تو وہ ڈالر کی بائنگ بہت زیادہ ہو رہی ہے, تو اس لیے ڈالر کے اوپر بہت زیادہ پریشر ہے. 180 سے اوپر نہیں, اور امیڈیٹلی آپ دیکھیں ایون اگر IMF سے پیکج نہیں بھی, صرف اگر یہ نیوز آ جائے کہ پولیٹیکل انوائرمنٹ آپ کا اسٹیبل ہو گیا ہے تو بھی آپ کو 5 سے 6 روپے کا تو امیڈیٹ آپ کو اس میں وہ ملے گا. زیادہ اس میں جو ہے نا وہ بہت زیادہ پریشر پولیٹیکل انسرٹینٹی کی وجہ سے ہے. رائٹ, ویل تھینک یو سو مچ. اکمل صاحب آپ نے ہمیں جوائن کیا, شبیر صاحب آپ کا بھی شکریہ, آپ تشریف لائے. آج کے دن ہم نے کوشش کی کہ چیزوں کو یا پھر جو یہ میس کریٹ ہوا ہے اس کو سمیٹا جائے. آج کے دن ہم نے یہ بھی ڈسکس کیا کہ نارملی جو کہ فیکٹس اینڈ فگرز بتائے جاتے ہیں تو ان کی ریالٹی کیا ہے, جو ہم نے فیکٹس اور فگرز بتانے کی کوشش کی. اس کے ساتھ ساتھ پالیسیز کی کنسسٹنسی جو کہ ایک ریئل نمبرز کے پوائنٹ آف ویو کو مد نظر رکھتے ہوئے دیکھی جائے تو زیادہ بہتر رہے گا, نہ کہ آپ اپنا جو ہے وہ نمبر گیم کریں اور اپنی پالیسی کو آگے کرنے کے لیے وہ دوسری پالیسیز کے اوپر کور اپ کر کے جو ہے وہ دے دیں. تو یہ بھی جو ہے وہ ہم نے کوشش کی کہ اس کو بھی وائپ آؤٹ کیا جائے اور چیزوں کو صحیح انداز میں اور سچ کے ساتھ جو ہے وہ دکھائی جائے. دیٹس آل. اسی نوٹ پہ پروگرام کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.